Welcome to my YouTube channel Hafiz Arif Ishaqi. Don't forget to like, comment and subscribe. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो ट्यूशन मकतब चलता है इसके अंदर एक दो तीन दिन से माना जायज़ा तालीमी चल रहा था। पहला जो है अल्लामा बिल कलम, यानी जो कुरान का सबक बच्ची पढ़ती है उसको हम लिखने का पाबंद भी बनाते हैं, तो माशाअल्लाह अच्छे अंदाज में तालीबात लिख लेती हमारे पास में। उसके कुल 100 नंबरात थे। उसके बाद में है दूसरा मज़मून मुतफ़र्रिक़ात भी हम तालिबात को पढ़ाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जिसमें दुआ है, हदीस है, कलिमे हैं, मुनाजात वग़ैरह। इसके बाद में तीसरा जो मज़मून और सब्जेक्ट है वो नाज़िरा कुरान, कुरान पाक को देखकर पढ़ना। ये भी 100 नंबर का है। और उसके बाद में मज़ीद है कि हमारे पास में हाज़री के भी नंबर दिए जाते हैं, 100 नंबर हाज़री के। अगर तालिबा एक दिन गैर हाज़िर रहती है तो उसके हम 10 नंबर काटते हैं। इस तरह ये कुल 400 नंबरात का माना जायज़ा इम्तिहान था, जिसमें तालिबात को इनामात से भी नवाजा जाएगा। हमारे मेहमान खुसूसी जो है मुफ्ती कलीम साहब इशाती, उनके हाथों। तो माशाअल्लाह सभी तालिबात ने अच्छे नंबरात लिए हैं, इसलिए 7 तालिबात को इनाम दिया जा रहा है इसके अंदर। तो पहले नंबर से कामयाब होने वाली तालिबा हैं सिमरन बिनते जावेद। इन्होंने 400 में से 369, यानी 70 को एक कम 369 नंबरात हासिल किए हैं। वह आए और अपना इनाम मुफ्ती कलीम साहब के हाथों हासिल करें। आए सिमरन, इधर से हो, सामने इधर देखो, चलो। इसके बाद में दुआम दर्जे से कामयाब होने वाली 2 हैं, जिसमें एक हमारी अहलिया मोहतरमा भी है। मैं आपको बता देना मुनासिब समझता हूँ कि तालीम में उम्र की कोई क़ैद नहीं है ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हमारे निकाह में आने के बाद से उन्होंने कुरान पाक पढ़ने के लिए कायदा पढ़ा और अभी वो नाज़िर कुरान सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो दुआम दर्जे से 2 हैं, जिसमें एक है नाज़मीन बिनते जावेद। इन्होंने भी 400 में से 347 नंबरात हासिल किए। वो आए और अपना इनाम हमारे मुफ्ती साहब के हाथों हासिल करें। इनको अशिया की शक्ल में इनाम दिया जा रहा है। चलो। और एक हमारी अहलिया मोहतरमा है, तो नाज़मीन तुम लेकर चले जाओ इनाम उनका। नाज़मीन उनको ले जाकर दे दो पीछे इनाम। उसके बाद में तीसरा नंबर जिनका आया है वो है मरियम बिनते हारून। माशाअल्लाह इनको आकर हमारे पास में अभी 15 से 20 ही दिन हुए, लेकिन बड़ी तड़प, लगन और फ़िक्र से ये आ जाते हैं जल्दी और पढ़ते हैं मेहनत से। इनका तीसरा नंबर आया है, वो आया और अपना इनाम हमारे मुफ्ती साहब के हाथों हासिल करें। चलो माशाअल्लाह। उसके बाद में चौथा नंबर जो आया है वो ज़ौफ़ीन बिनते शौकत। उनको भी माशाअल्लाह अशिया के शक्ल में बेहतरीन इनाम से नवाजा जा रहा है। वो आए और अपना इनाम अब मुफ्ती साहब के हाथों हासिल करें। चलो। 5वां नंबर है अल्फिया बिनते अब्दुल रशीद साहब। इनका 5वां नंबर आया है, वो आए और अपना इनाम मुफ्ती साहब के हाथों हासिल करें। चलिए। इनको एक कलम और सिफ़ात की जो अमली मश्क है किताब एक लिखी हमने, वो इनाम में दिया जा रहा है। उसके बाद में है बेटी ज़रा ज़ोफ़िन यहाँ के खड़े रहो तुम। इनका नंबर आया जब तक, जैसा पकड़े वैसा पकड़ो। हाँ। इसके बाद में है 6ठा नंबर, यानी 6वां नंबर आया है मंतशा बिनते फ़ारूक।
وہ آیا اور اپنا انعام مفتی صاحب کے ہاتھوں حاصل کریں. چلو شاباش, تھوڑا پیچھے پکڑو. ہاں, اب آخری طالبہ ہیں ایک جن کا 7واں نمبر آیا ہے ہفتم, صدیقہ بنت جمان. وہ آیا اور اپنا انعام مفتی صاحب کے ہاتھوں حاصل کریں. ان کو بھی ایک قلم اور کتاب انعام میں دی جا رہی. پیچھے پکڑو اوپر. شاباش. چلو اب ہم حضرت مفتی کلیم صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ 2-5 منٹ اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعائشة رضي الله عنها: ليكن عليك شعارك في الإسلام، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. میری بڑی ہی محترم و مکرم پیاری بہنیں، آج ہم سب کے لیے بڑی ہی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ آج کا دن ہمارا الیوم یوم المنحہ یعنی جائزے اور انعام کے دین کے نام سے جانا جاتا ہے، جس کو اس دن سے ہم سب گزر رہے ہیں. میری پیاری بہنوں، یہ امتحان جو ہوتا ہے، حضرت مولانا غلام محمد صاحب وستانوی دامت برکاتہم العالیہ ہمیشہ فرمایا کرتے ہیں: عند الامتحان یکرم الرجل او یہان، کہ امتحان کے وقت آدمی یا تو اکرام اس کا کیا جاتا ہے یا تو پھر اس کی توہین کی جاتی ہے. لیکن چونکہ یہ بھی سنت اللہ رہی ہے کہ جب کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کسی بندے سے امتحان لیتے ہیں تو اس کو انعام سے نوازتے ہیں. یہ اللہ رب العزت کا قاعدہ ہے اور دستور ہے، اور اسی کے مطابق چونکہ بندے بھی فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا کے مطابق بندے کا بھی یہی معمول ہوتا ہے، اور وہ بھی اسی طرح کے اپنے زندگی کے اندر کام کرتا ہے جس طرح سے اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت کو بنایا ہے، کہ بندہ بھی جب کسی چیز کا امتحان لیتا ہے تو اس کے بعد میں انعامات سے نوازتا ہے. تو میری پیاری بہنوں، چونکہ کہیں 3-4 روز سے آپ کا امتحان لیا جا رہا تھا، ماشاءاللہ آپ تمام ہی حضرات نے بہت ہی اچھے انداز کے اندر اپنی استاذ کی ہمت افزائی کی، اس لیے کہ امتحان جو ہوتا ہے یہ ہمارا اور آپ کا نہیں ہوتا ہے بلکہ استاذ کا ہوتا ہے. ہمارے جو ساتھی ہیں ایک اس میں سے بڑے ہی مخلص ہیں، فرماتے ہیں کہ امتحان کے وقت میں کم از کم اتنی محنت کر لیا کرو جس کی وجہ سے یہ پتہ چل جائے کہ آپ کے استاذ نے آپ کو کچھ پڑھایا ہے. تو میری پیاری بہنوں، 2-3 امتحان لینا ہمارا بھی ہوا، اس کے اندر بڑے ہی اچھے انداز میں آپ لوگوں نے محنت کی اور آپ کے استاذ کی حوصلہ افزائی کی. میں آپ سبھی کا ممنون اور مشکور ہوں، اسی طرح آپ کے استاذ محترم کا بھی، کہ انہوں نے آ کر کے میری بھی ہمت افزائی کی اور مجھ کو بھی امتحان لینے کا موقع فراہم کیا. اس لیے کہ یہ دنیا دارالامتحان ہے. دنیا اللہ رب العزت نے یہاں پر ہمیں بھیجا ہے تو کھرے اور کھوٹے پرکھنے کے لیے بھیجا ہے. تو جس طرح سے ہم نے امتحان کی کامیابی کے لیے محنتی کی ہے، اسی طرح ہم آخرت کے امتحان کے لیے اور اس میں کامیابی کے لیے بھی محنتیں کرتے رہیں اور اپنی کوشش کو اسی طرح جاری رکھیں جس طرح سے آپ نے اس امتحان میں محنتیں کی ہیں. اللہ رب العزت
مجھے بھی اور آپ کو بھی آخرت کے امتحان کے لیے قبول فرمائے اور اس کے لیے محنتیں اور جد و جہد کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا تعلیمی جائزہ جو ہوا یہ ماہانہ تھا۔ اس کے بعد میں اب اور امتحان ہوں گا سیمائی، اس کے اندر بھی انشاءاللہ اچھے انعامات سے اشیاء کی شکل میں انعامات آپ کو دیے جائیں گے۔ پھر ششمائی بھی ہوگا اور سالانہ بھی ہوگا۔ اچھے سے اچھے انعام ہم آپ کو دینے کی کوشش کریں گے۔ بس ہم آپ سے یہی کہیں گے کہ آپ محنت اور تڑپ اور فکر کے ساتھ میں لگے رہیں۔ جیسی محنت آپ کر رہے ہیں اس سے زیادہ اور محنت کریں اور پابندی کریں، انشاءاللہ آپ کو اللہ پاک کامیابی سے ہمکنار فرمائے گا۔ فقط والسلام۔